آداب دوستو، جہاں میں جھگڑے فتنے ہر سو ہر وقت ہر جگہ، تو سوچا آج دن محبت کا بنا لے تو یہ آپ کے لیے چند مصرے پڑھتا ہوں، آپ کے لیے نہیں، پڑھے تو تھے اپنی بیگم کے لیے، لیکن آپ کو سنا دیتا ہوں، آپ جس کے لیے پڑھنا چاہیں وہ آپ کی مرضی۔ ملاحظہ فرمائیں، تم حائل بنو یا امتحا بنو، جانم جو بھی بنو میری جاں بنو، کر لیں گے سامنا اندھیروں کا ہم، بس میری تم شم فروزہ بنو، میرے شانوں پہ پاؤں رکھ کر چلو اور پھر ہمارے لیے نگہباں بنو، جب سمجھتی ہو مجھ کو سہارا تم اپنا تو پھر ساحل کے لیے آسماں بنو، یہ بھی کافی نہ ہو کوئی مشکل نہیں، میں منا لوں گا رب کو میرا جہاں بنو۔ لیلا مجنو کے قصے ہی رانجھے کی باتیں، تم جہاں کے لیے انمول داستان بنو، امن و چین کی کلیاں چمن میں کھلیں اور محبت کی تم گلستاں بنو۔ بہت شکریہ، خیریت سے رہیں، رب رکھا۔